دنیا کے امیر ترین شخص کی طلاق کے عوض 35 ارب ڈالر کی ادائیگی۔ ایمازون کمپنی کے مالک جیف بیزوس کو شادی ختم کرنا 35 ارب ڈالر میں پڑا، جو کہ دنیا کی مہنگی ترین طلاق ثابت ہوئی۔ ایمازون کے مالک اور امیر ترین شخص جیف بیزوس کی طلاق دنیا کی سب سے مہنگی ترین طلاق بن گئی۔ جیف بیزوس اور ان کی اہلیہ میکننزی بیزوس کے درمیان طلاق کا معاہدہ 35 ارب ڈالر میں طے پایا ہے۔ میکننزی نے یہ اعلان اپنے ایک ٹویٹ میں کیا۔ میکننزی جیف بیزوس کی آن لائن خریداری کی کمپنی ایمازون کے 4% شیئرز کی مالک بنیں گی۔ اس کمپنی کو جیف نے 25 برس قبل قائم کیا تھا۔ معاہدے سے پہلے جیف بیزوس ایمازون میں 16.3% شیئرز رکھتے تھے۔ طلاق کے بعد انہیں 75%، جبکہ میکننزی کو شیئرز کا 25% حصہ ملے گا۔ تاہم وہ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ اور جیف بیزوس کی خلائی فرم بلو اوریجن سے اپنا شیئر نہیں لیں گی۔ واضح رہے کہ رقم ملنے کے بعد میکننزی دنیا کی تیسری امیر ترین خاتون بن جائیں گی۔